وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئات الف الف مرۃ. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ شعراء آیت نمبر 23، موضوع: آج کیا ہم بھی فرعون کی طرح کوئی دعویٰ اپنے عمل سے کر رہے ہیں؟ اس کے ساتھ سامعین کرام، آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا آموختہ ہوگا. وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ أَنِ ائْتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. اور وہ واقعہ یاد کیجئے جب آپ کے رب نے موسیٰ علیہ السلام کو ندا دی کہ تم ظالموں کی قوم کے پاس جاؤ. قوم فرعون الا یتقون، یعنی قوم فرعون کے پاس، کیا وہ اللہ سے نہیں ڈرتے؟ قال رب انی اخاف ان یکذبون. موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، اے رب، میں ڈرتا ہوں کہ وہ مجھے جھٹلا دیں گے. وَيَضِيقُ صَدْرِي وَلَا يَنطَلِقُ لِسَانِي فَأَرْسِلْ إِلَى هَارُونَ. اور ایسے ناسازگار ماحول میں میرا سینہ تنگ ہو جاتا ہے اور میری زبان روانی سے نہیں چلتی، سو ہارون علیہ السلام کی طرف بھی جبرائیل علیہ السلام کو وحی کے ساتھ بھیج دے تاکہ وہ میرا معاون بن جائے. وَلَهُمْ عَلَيَّ ذَنْبٌ فَأَخَافُ أَن يَقْتُلُونَ. اور ان کا میرے اوپر قبطی کو مار ڈالنے کا ایک الزام بھی ہے، سو میں ڈرتا ہوں کہ وہ مجھے قتل کر ڈالیں گے. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. ارشاد ہوا، ہرگز نہیں، پس تم دونوں ہماری نشانیاں لے کر جاؤ، بے شک ہم تمہارے ساتھ ہر بات سننے والے ہیں. فَأْتِيَا فِرْعَوْنَ فَقُولَا إِنَّا رَسُولُ رَبِّ الْعَالَمِينَ. بس تم دونوں فرعون کے پاس جاؤ اور کہو، ہم سارے جہانوں کے پروردگار کے بھیجے ہوئے رسول ہیں. أَنْ أَرْسِلْ مَعَنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ. ہمارا مدعا یہ ہے کہ تو بنی اسرائیل کو آزادی دے کر ہمارے ساتھ بھیج دے. قَالَ أَلَمْ نُرَبِّكَ فِينَا وَلِيدًا وَلَبِثْتَ فِينَا مِنْ عُمُرِكَ سِنِينَ. فرعون نے کہا، کیا ہم نے تمہیں اپنے یہاں بچپن کی حالت میں پالا نہیں تھا اور تم نے اپنی عمر کے کتنے ہی سال ہمارے اندر بسر کیے تھے. وَفَعَلْتَ فَعْلَتَكَ الَّتِي فَعَلْتَ وَأَنْتَ مِنَ الْكَافِرِينَ. اور پھر تم نے اپنا وہ کام کر ڈالا جو تم نے کیا تھا،
یعنی ایک قبطی کو قتل کر دیا اور تم نا شکر گزاروں میں سے ہو، ہماری پرورش اور احسانات کو بھول گئے ہو۔ قال فعلتها اذا وانا من الضالين۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، جب میں نے وہ کام کیا میں بے خبر تھا کہ کیا ایک گھونسے سے اس کی موت بھی واقع ہو سکتی ہے۔ فَفَرَرْتُ مِنْكُمْ لَمَّا خِفْتُكُمْ فَوَهَبَ لِي رَبِّي حُكْمًا وَجَعَلَنِي مِنَ الْمُرْسَلِينَ۔ پھر میں اس وقت تمہارے دائرہ اختیار سے نکل گیا جب میں تمہارے ارادوں سے خوف زدہ ہوا، پھر میرے رب نے مجھے حکم نبوت بخشا اور بالآخر مجھے رسولوں میں شامل فرما دیا۔ وَتِلْكَ نِعْمَةٌ تَمُنُّهَا عَلَيَّ أَنْ عَبَّدْتَ بَنِي إِسْرَائِيلَ۔ اور کیا وہ کوئی بھلائی ہے جس کا تو مجھ پر احسان جتا رہا ہے؟ اس کا سبب بھی یہ تھا کہ تو نے میری پوری قوم بنی اسرائیل کو غلام بنا رکھا تھا۔ سامع کرام، سورہ شعراء آیت نمبر 23، فرعون اور موسیٰ علیہ السلام کا آمنا سامنا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام فرعون کو دعوت دے رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی بندگی کی، اور فرعون تکبر میں، ضد میں، ہٹ درمی میں مبتلا ہے اور دعوت سے انکار کر رہا ہے، جس طرح کے سامعین کرام آج کل ہم لوگ جو ہیں اللہ تعالیٰ کی دعوت سے عملاً ہم نے انحراف کیا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے رسول کی دعوت کو قبول کرنے کے لیے کوئی آمادہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کو مقصد حیات بنانے کے لیے عملاً کوئی تیار نہیں ہے۔ زبانی دعوے تو ہیں لیکن عملی نہیں ہے۔ یہ صورتحال جو فرعون کا کردار اس میں ہے، تقریباً ہمارے ساتھ بھی ہے سامعین اکرام، وہ یہ ہے کہ میرے سے مولانا روم کا شعر ہے کہ نفس ما کم تر نیست از فرعون را، او لیکن او رعون بودو ما رعون نیست۔ فرماتے ہیں کہ میرا نفس جو ہے وہ فرعون سے کم نہیں ہے، لیکن اس کے پاس اسباب تھے، اس نے دعویٰ کر دیا، ہمارے پاس اسباب نہیں ہیں، فرق صرف اتنا ہے۔ تو بہرحال سامعین کرام، یہ ذرا جو فرعون کی طرف سے کہا جا رہا ہے یا جو ہیلے بہانے تراشے جا رہے ہیں، تو وہ اپنے اوپر بھی آپ تلاش کرتے رہیں۔ یہ تھوڑا سا میں نے ابتدا میں کہہ دیا۔ آج کا جو وہ ہے جہاں آیت نمبر 23، قال فرعون وما رب العالمین، فرعون نے کہا کہ رب العالمین کون ہے، یعنی انہوں نے موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام نے کہا تھا کہ انا رسول رب العالمین، ہم رب العالمین کی طرف سے رسول بھجوائے گئے ہیں۔ اب یہ وہاں تعجباً پوچھتا ہے، گویا کہ رب العالمین کو وہ جانتے ہی نہ ہو۔ اس میں تھوڑی سی تفصیل یہ ہے سامعین کرام کہ فرعون جو تھا، یعنی رب اور الہ، یہ دونوں الفاظ آئے ہیں کہ لئن اتخذت الہا غیری لأجعلنک من المسجونین، یہ ابھی آئے گا آیت نمبر 29 میں۔ اے موسیٰ علیہ السلام کو کہا ہے کہ اگر تم نے میرے سوا کوئی معبود دیکھا یا بنایا تو میں تمہیں تکلیف دوں گا، مسجونین، وہ ہم کریں گے اس کی۔ ایک جگہ اور فرعونی جو وہ ہے دعویٰ جو ہے کہ فقال انا ربکم الاعلی، یہ الفاظ ہیں قرآن میں، اس نے دعویٰ کیا کہ میں تمہارا رب اعلی ہوں۔ یہ بات ذرا نوٹ کر لیں سامعین کرام، عام طور پہ تو ہم غور و فکر نہیں کرتے۔ یہ یعنی رب، ربوبیت اور معبود کے اس نے دعوے کیے تھے، یہ تقریباً وہی دعوے ہیں جو ہم اپنی دانست میں کرتے ہیں۔ میں آپ کو کہتا ہوں نا کہ ہم نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ لا الہ الا النفس، اب میرے نفس کے علاوہ تو کوئی دوسرا معبود نہیں ہے،
پھر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ دنیا یا غیر اللہ جو ہے ہمارا رب ہے، یعنی غیر اللہ کے سامنے ہم سر جھکا دیتے ہیں. رب کا میں نے آپ کو معنی بتایا ہے کہ رب معبود اور تربیت کا، ضروریات پورے کرنے والا، پرورش کرنے والا، اور الہ کے معنی بھی رب میں ہیں. یہ دونوں الگ الگ استعمال ہوتے ہیں، لیکن رب ایک مجموعہ ہے جس میں الہ کا بھی ہے اور یہ سب. تو رب کا معنی یہ ہے کہ میں تمہاری ایک تو خیال رکھ رہا ہوں. اس نے، فرعون نے جو دعویٰ کیا تھا، یہ ذرا نوٹ کر لیں، ہو سکتا ہے بار بار میں نہ آپ کو یاد دلاؤں. تو رب کا معنی اس کا یہ تھا کہ میں، یہ قرآن میں ہی ہے اس کی تفصیل جو ہے، کہ دیکھو یہ نہریں وغیرہ یہ ساری میرے زیر انتظام ہیں، میں تمہارا خیال رکھ رہا ہوں اور تمہیں اب میرا ہی کہنا ماننا پڑے گا. تو اس طریقے سے میں تمہارا رب ہوں، رب اعلیٰ ہوں. اور جب معبود کے الفاظ وہ استعمال کرتا ہے جیسے کہ یہاں ہیں، تو کہ لئن اتخذت الہا غیری لاجعلنک من المسجونین، اگر تم نے میرے سوا کوئی اور معبود دیکھا یا بنایا تو میں تمہیں جیل میں ڈال دوں گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ معبود کا یہاں، اس کا مراد یہ تھا کہ تم نے میرا ہی کہنا ماننا ہے. اور اصل، یہ اصل معنی ہے رب کا اور الہ کا. ہم تو سمجھتے ہیں کہ بھئی مثال کے طور پہ جو سوچ سمجھ سے کام نہیں لیتے قرآن میں، تو وہ کہتے ہیں کہ بھئی فرعون اپنی عبادت اپنے سامنے متھا ٹکوانا چاہتا تھا یا عبادت کرنا، ایسی بات نہیں ہے. اور سجدہ وغیرہ تو ایک الگ بات ہے، لیکن یہ ہے کہ عبادت یا اس کا یہ خیال کہ وہ رب العالمین ہے، یعنی زمین اور آسمان اس نے، یعنی کوئی اگر یہ سوچے کہ اس نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ میں خالق السماوات والارض ہوں، ایسا نہیں تھا. دیکھیں، خالق السماوات والارض سے کوئی بھی انکار نہیں کرتا، مشرک بھی نہیں کرتا. اور انہوں نے اپنی دانست میں معبود گھڑ لیے ہیں اور اس کی ہم نے بات چیت کی ہے. لیکن یہاں یہ جو فقرہ کہہ رہے ہیں نا، قال فرعون وما رب العالمین، فرعون نے کہا کہ رب العالمین کون ہے، تو یہ نہیں کہ وہ رب العالمین کو جانتا نہیں تھا یا مانتا نہیں تھا. لیکن اب فرعون موسیٰ علیہ السلام سے مخاطبہ ہو رہا ہے اس کا، تو یہ ایک استذہان، یعنی جو ایسے الفاظ سامنے کرام اس سے ملتے جلتے الفاظ آج بھی لوگ کہتے ہیں، اس کی میں تفصیل میں نہیں جاتا، لیکن اپنے قول سے بعض اوقات، اپنے الفاظ، اپنے اکثر اوقات اپنے اعمال سے، اور اکثر اوقات کہ بھئی ہم تو کسی، جیسے کہ اس میں ہے نا وہ سورہ ملک میں، وقال وقلنا ما نزل اللہ من شيء قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل اللہ من، دوزخی کہیں گے نا دوزخ کے داروغہ سے کہ بھئی ڈرانے والا تو آیا تھا، ہم نے اس کو جھٹلا دیا اور ہم نے یہ کہا کہ اللہ نے کچھ بھی نہیں نازل کیا. جیسا کہ ہم یہ الفاظ عملی طور پہ کہہ رہے ہیں کہ قرآن کو ہم نے فراموش کر دیا ہے عمل کے حساب سے، اور ہم زبان حال سے یہ کہہ رہے ہیں ما نزل اللہ من شيء، اللہ تعالیٰ نے تو کچھ ہمارے لیے ہدایت نازل ہی نہیں کی، ایسے اس طریقے سے ہم نے فراموش کر دیا ہے. تو یہ جملہ جو ہے، یہ ذرا آپ دیکھیں، قال فرعون وما رب العالمین، رب العالمین کون ہے، یہ الفاظ سامنے کام تقریباً ہم بھی کہہ رہے ہیں، بین یہی الفاظ فرعون نے بھی یہ کہہ دیا رب العالمین کون ہے. اب دیکھیں، رب العالمین وہ ذات ہے، ہمارے جو، ہمارے نبی نے جو تعلیمات پیش کی ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے جس کا کہنا مانا جائے، جس کے سامنے سر جھکایا جائے، جس کے حکم کے مطابق زندگی گزاری جائے، اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے، رب العالمین وہ ذات ہے. رسول کون ہے، یہ ہمیں بتایا گیا ہے کہ بھئی رسول ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نمائندے ہیں اور رسالت کی ڈیوٹی ہے، اور ایک نمونہ ہے، ایک اسوہ حسنہ کا ایک نمونہ پیش کرتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ. پھر اللہ تعالیٰ کا وہ ہے کہ بھئی تم میری بات مان لو،
میرے سامنے سر جھکا دو، اللہ تعالیٰ کی دعوت یہ ہے نا. تو یہ سارے معاملات صاحب اکرام تھوڑی سی توجہ سے سنیں، آج ہم یہ سارے معاملات، دنیا کے جو معاملات ہم یا جو زندگی جو ہمارا طرز زندگی ہے، اس میں ایک یہ جملہ ہم کہہ رہے ہیں، ما رب العالمین. رب العالمین کون ہے؟ ہم تو اپنی مرضی سے زندگی گزاریں گے، ہم بہتر جانتے ہیں. مائی لائف ہے، مائی اسٹائل، میری مرضی زندگی جیسے بھی گزارو. یعنی آج ہمیں ایسے زندگی گزار رہے ہیں گویا کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی ہم سے یہ نہ پوچھے کہ زندگی ایسے کیوں گزارے، ہماری مرضی ہے، ہماری زندگی ہے، ہم خود ہی اپنی مرضی سے گزاریں گے. وما رب العالمین، رب العالمین کون ہے؟ ہم زبان حال سے یہ کہہ رہے ہیں سامنے کلام، حالانکہ رب نے تو ہمیں بہت سے احکامات دیے ہیں، استجیبوا للہ وللرسول زاد عاقم لما یحییکم، بہت سے احکامات ہیں. تو یہاں یہ زبان حال سے ہم کہہ رہے ہیں سامنے کلام، اگر آپ غور کریں، وما رب العالمین، یہ ہم فرعون بنے بیٹھے ہیں زمین میں، اور ہم اپنے زبان حال سے، ایک تو قال ہوتی ہے نا، قال سے نہیں کہتے، قال سے تو کچھ اور کہتے ہیں، زبان حال سے کہہ رہے ہیں بھائی رب العالمین کون ہے؟ نہ ہم نہیں مانتے، نہ اس کا قانون مانتے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک، نہ اس کا قرآن مانتے ہیں، نہ اس کے رسول کے اسوہ حسنہ کو مانتے ہیں، ہم اپنی مرضی جئیں گے. یہ قوم پکار پکار کے یہ الفاظ کہہ رہی ہے اپنے اعمال سے، ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ، نعوذ باللہ من ذالک، یہ کہتے ہیں کہ ہمیں وہ پسند نہیں ہے، تو اپنی مرضی جئیں گے. سارے لباس اپنی مرضی سے، اور عورتیں کہتی ہیں کہ ہم اپنی مرضی سے اپنے خاوندوں کے ساتھ پیش آئیں گے، اپنے مرضی کے ساتھ گھروں میں رہیں گے، ہم کھائیں گے، پئیں گے، عیش کریں گے. یہ الفاظ جو ہیں، یہ میں نے آپ کو کہا نا، میں بار بار کہہ رہا ہوں، آپ اس پہ غور کریں، ہم نادانستگی میں ایسا رویہ ہم نے اختیار کر لیا ہے، میں بالکل واضح طور پہ کہہ رہا ہوں، نادانستگی میں ایسا رویہ اختیار کر لیا ہے کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ وما رب العالمین، رب العالمین کون ہے بھائی؟ معاذ اللہ، ہمیں دیکھیں، ہمیں تو نہ دوزخ کے عذاب کی کوئی ڈر ہے، یہ نہ جنت کے انعامات کا کوئی لالچ ہے، نہ رب کی رضامندی کا کوئی احساس ہے، یا اس کی ناراضگی کا کوئی خیال ہے، ہے کہ ایسا ہے کہ نہیں؟ اب یعنی یہ، یعنی جب یہ صورتحال ہے کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں اپنے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے زبان حال سے کہہ رہے ہیں وما رب العالمین، رب العالمین کون ہے؟ یہ ذرا سوچیں اس میں. قال رب السماوات والارض وما بینہما، انہوں نے کہا کہ، موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ رب تو وہ آسمانوں کا ہے اور زمین کا ہے اور جو کچھ اس کے درمیان ہے، ان کنتم موقنین، اگر تم یقین کرو. قال لمن حولہ الا تستمعون، تو پھر فرعون نے کہا کہ لمن، قال لمن حولہ، جو اس کے ارد گرد تھے، الا تستمعون، اپنے یعنی دربار میں وہ متکبر بیٹھا ہوا تھا، اور اس نے اپنے درباری جو اس کے چیلے چانٹے تھے ان کو کہا کہ سنتے نہیں، سنتے ہو کیا کہہ رہا ہے یہ؟ قال ربکم رب آبا، اچھا، ربکم رب آبائکم الاولین، تمہارا وہ تمہارا رب ہے اور تمہارے آبا و اجداد جو بھی گزرے ہیں اس کا رب ہے، تم سب لوگ، ہم یعنی تم اور تمہارے جو آبا و اجداد تھے، یہ اسی کے ٹکڑوں پہ، اسی رب کے ٹکڑوں پر پل کر جوان ہوئے. وہ اکیلا تمہارا رب نہیں ہے، بلکہ تمہارے جو بھی، ظاہر ہے کہ فرعونیت تو چلی آ رہی تھی، فرعون یعنی وہ بادشاہت تو چلی آ رہی تھی، اس کے باپ دادا بھی بادشاہ تھے، تو یوں موسیٰ علیہ السلام اس طریقے سے کہ صرف تمہارا رب نہیں ہے، وہ تمہارے آبا و اجداد کا بھی رب تھا. تو اس نے کہا کہ
قال ان رسولكم الذي ارسل اليكم لمجنون. انہوں نے کہا کہ فرعون نے کہا اپنے درباریوں سے کہ بھئی یہ رسول جو تمہاری طرف بھجوایا گیا ہے یہ تو مجنون ہے، دیوانہ ہے. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما ان كنتم تعقلون. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ نہیں، دیوانہ میں نہیں ہوں، میرا رب جو ہے وہ رب ہے مشرق اور مغرب اور جو اس کے درمیان ہے. ان كنتم تعقلون، اگر تم عقل سے کام لیتے ہو. تو فرعون نے کہا لئن اتخذت الہا غیری لاجعلنک من المسجونین، کہ اگر لئن اتخذت الہا غیری، اگر تم نے میرے سوا کسی اور کو معبود بنایا، یعنی کسی اور کا کہنا مانا، تو میں تمہیں قید کر دوں گا، جیل میں ڈال دوں گا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا قال اولو جئتک بشیء مبین، کیا اولو جئتک، یعنی اس کے بعد بھی تم مجھے جیل میں ڈالو گے کہ میں تمہیں ایک واضح نشانی دکھاؤں، بشیء، کوئی چیز واضح دکھاؤں، پھر بھی تم جیل میں ڈالو گے. قال فأت بها، فرعون نے کہا کہ لے آؤ، دکھاؤ. ان کنت من الصادقین، اگر تم سچے ہو. فألقى عصاه، موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی کو دربار میں ڈال دیا. فإذا هي ثعبان مبین، وہ ایک بڑا اژدہا، واضح ایک بڑا اژدہا بن گیا. ونزع يده، اور اپنے ہاتھ کو نکالا. فإذا هي بيضاء للناظرين، تو وہ دیکھنے والوں کے لیے ایک چمکتا ہوا بن گیا، چمکنے لگا. اب یہ دونوں معجزے ایسے تھے کہ وہ مبہوت رہ گیا، تو بہرحال ماننا تو تھا نہیں اس سے. قال للملائے حوله ان هذا لساحر علیم، جو اس کے ارد گرد تھے سردار. للملا، ملا کہتے ہیں سرداروں کو. حوله، جو اس کے ارد گرد بیٹھے تھے. ان هذا لساحر علیم، یہ تو بڑا ماہر جادوگر ہے. یرید ان یخرجکم من ارضکم بسحره، وہ چاہتا ہے کہ تمہیں نکال دے اپنی زمین سے، اپنے جادو کے ذریعے. فماذا تأمرون، درباریوں بتاؤ، تمہارا کیا مشورہ ہے، تم کیا کہتے ہو. قالوا ارجہ و اخاؤ وابعث فی المدائن حاشرین، درباریوں نے کہا ارجہ، اس کو مہلت دے دو. و اخاؤ، اور اس کے بھائی کو. وابعث، اور بھجواؤ. فی المدائن، باقی گاؤں میں، تمام گاؤں میں. حاشرین، پیادے بھجواؤ. یأتوک بکل سحار علیم، اور اس کے مقابلے کے لیے وہ لے آئیں گے تمہارے پاس ماہر جادوگر. سامعین کرام، میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال فرعون وما رب العالمين، قال رب السماوات والأرض وما بينهما کہا کہ وہ رب ہے آسمانوں اور زمین کا جو اس کے مابین ہے. ان کنتم موقنین، اگر تم یقین کرتے ہو. قال لمن حوله الا تستمعون، جو اس کے ارد گرد تھے ان سے کہا. اچھا چلیں، یہ تو تلاوت کریں. الا تستمعون، قال ربکم ورب آبائکم الاولین، قال ان رسولکم الذی ارسل الیکم لمجنون، قال رب المشرق والمغرب وما بینہما ان کنتم تعقلون، قال لئن اتخذت الها غيري لاجعلنك من المسجونين، قال اولو جئتك بشيء مبين، قال فات بها به ان كنت من الصادقين.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم ترجمہ سنا دے قال فرعون وما رب العالمين فرعون نے کہا کہ رب العالمین کون ہے قال رب السماوات والارض وما بينهما ان كنتم موقنين کہا رب ہے آسمانوں اور زمین کا اور جو اس کے درمیان ہے اگر تم یقین کرنے والے ہو قال لمن حوله الا تستمعون اس نے کہا جو اس کے ارد گرد بیٹھے تھے اجی سنتے ہو قال ربکم رب آبائکم الاولین موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ رب ہے وہ تمہارا اور رب ہے تمہارے پہلے آباؤ اجداد جو گزر چکے ہیں قال ان رسولکم الذی ارسل الیکم لمجنون اس نے کہا اپنے درباریوں سے یہ دیکھو یہ رسول جو تمہارے لیے بھجوایا گیا ہے یہ تو کچھ مجھے دیوانہ لگتا ہے قال رب المشرق والمغرب وما بينهما ان كنتم تعقلون کہا کہ رب ہے وہ مشرق اور مغرب کا اور جو اس کے مابین ہے اگر تم عقل سے کام لیتے ہو قال لئن اتخذت الها غيري لاجعلنك من المسجونين اس نے کہا فرعون نے کہ اگر اے موسیٰ اگر تم نے میرے علاوہ کسی اور کو الہ بنایا میں تمہیں میں بنا دوں گا قیدیوں میں سے قال اولو جئتک بشیء مبین موسیٰ علیہ السلام نے کہا اگرچہ میں تمہارے پاس لے آؤں ایک واضح چیز قال فأت بها إن كنت من الصادقين فرعون نے کہا لے آؤ اسے لے آؤ اگر تم سچے ہو کیا چیز ہے فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين انہوں نے موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا زمین پہ ڈالا تو وہ ایک واضح اژدہا بن گیا ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين اپنے ہاتھ کو نکالا فإذا هي تو وہ ہو گیا بيضاء چمکتا ہوا دیکھنے والوں کے لیے قال للملأ حوله ان هذا لساحر عليم اس نے کہا اپنے ارد گرد سرداروں کو یہ تو بڑا ماہر جادوگر ہے یرید ان یخرجکم من ارضکم بسحرہ فماذا تأمرون انہوں نے کہا کہ فرعون نے کہا یہ چاہتا ہے کہ تمہیں نکال دے اپنے جادو کے زور کے ذریعے تمہارے اپنے وطن سے فماذا تأمرون تمہارا کیا خیال ہے کیا ارادہ ہے تمہارا کیا حکم ہے قالوا ارجع واخاه وابعث في المدائن حاشرين انہوں نے کہا مہلت دو اس کو اس کے بھائی کو اور شہروں میں پیادوں کو بھجوا دو
يأتوك بكل ساحر سحار عليم. وہ لے آئیں گے تمہارے پاس ماہر جادوگر. سامعین کرام، اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ. قال فرعون وما رب العالمين. Pharaoh said, and what is the Lord of the worlds? قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. He said, the Lord of the heavens and the earth, and everything between them, if you are aware. قال لمن حوله ألا تستمعون. He said to those around him, do you not hear? قال ربكم ورب آبائكم الأولين. He said, your Lord and the Lord of your ancestors of old. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. He said, this messenger of yours who is sent to you is crazy. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. He said, Lord of the east and the west, and everything between them, if you understand. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. He said, if you accept any god other than me, I will make you a prisoner. قال أولو جئتك بشيء مبين. He said, what if I bring you something convincing? قال فأت به إن كنت من الصادقين. He said, bring it if you are being truthful. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. So he cast his staff, and it was a serpent, plain to see. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. And he pulled his hand, and it was white, for all to see. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم. He said to the dignitaries around him, this is a skilled magician. يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون. He intends to drive you out of your land with his magic, so what do you recommend? قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين. They said, delay him and his brother and send recruiters to the cities. يأتوك بكل سحار عليم. To bring you every experienced magician. سامعین کرام، اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.